बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज की इस व्लॉग में 3 बड़ी खबरें हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहली खबर और ब्रेकिंग न्यूज़ नाज़रीन, जो कि है अफ़गानिस्तान में अमेरिका की जानिब से जो ड्रोन अटैक किया गया है इस हवाले से। और जब से ये अटैक किया गया है उसके बाद ये सवालात पूछे जा रहे हैं कि आया ये ड्रोन अटैक में पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद का इस्तेमाल हुआ है या नहीं हुआ। इस हवाले से एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद का इस्तेमाल हुआ है या नहीं हुआ, क्योंकि इस अटैक के बाद से पाकिस्तान के साथ ये मामला जोड़ा जा रहा है। और ख़ास तौर पर डॉलर का जो रेट 2 दिन में जिस तरह से नीचे आया है, इस सारे मामले के ऊपर सवालात उठाए जा रहे हैं। लेकिन ये खबर मैं आपके सामने रखूंगा जिसके बाद सारे सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन, जनरल आसिफ गफूर साहब जो कि साबिक DGISPR थे, उनके हवाले से भी एक बड़ी खबर है, वो भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। और आखिर में नाज़रीन, नवाज़ शरीफ की जानिब से कुछ अहकामात जो हैं वो सामने आए हैं। मुस्लिम लीग नून की अहम मीटिंग हुई है, उसकी अंदरूनी कहानी आपके सामने मैं रखूंगा। एक अहम इदारे के सरबराह के इस्तीफ़े से मुतल्लिक भी एक खबर है, वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा। तो आगाज़ करता हूँ नाज़रीन चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के इस्तीफ़े से रिलेटेड। एक तो चीज़ ये है कि इमरान खान साहब को मुसलसल ये कहा जा रहा है कि आप अपने जो बयानिया है उस बयानिए से पीछे हट जाएं। लेकिन इमरान खान साहब की जानिब से अभी तक जितने भी पैगामात भिजवाए गए हैं, स्पेसिफ़िकली वाज़े तौर पर इनकार किया गया है कि वो अपने बयानिए से पीछे नहीं हटेंगे। अलबत्ता अगर इलेक्शन रिफॉर्म्स के हवाले से बात करनी है या जो मौजूदा माशी सूरत हाल है, तो इस मामले के ऊपर वो मिलकर बैठने को तैयार हैं। लेकिन किसी सूरत में भी NRO नहीं देंगे और अपने बयानिए से वो पीछे नहीं हटेंगे। और इमरान खान साहब की जानिब से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो कहा भी जा रहा है कि जिस तरीके से चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर एक पार्टी बन चुके हुए हैं PDM की, उनके ख़िलाफ़ आज एहतजाज की कॉल भी थी। लेकिन नाज़रीन, इस एहतजाज को रोकने के लिए इस्लामाबाद में चूँकि इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान के दफ्तर के सामने एहतजाज किया जाना था, तो वहाँ पर कंटेनर लगाए गए हैं, यहाँ तक कि नफरी बुलाई गई है और आंसू गैस के जो शेल्स हैं वो भी पुलिस के पास पहुँचा दिए गए हैं और इजाज़त भी नहीं दी गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कि वो वहाँ पर पुरअमन एहतजाज करें। हालांकि इमरान खान साहब इस हवाले से ऐलान कर चुके हैं कि जो ये एहतजाज है वो पूरा अमन होगा। और इसी एहतजाज में उन्होंने चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के जो इस्तीफ़े का मुतालबा है वो एक मरतबा फिर से करना है। और इमरान खान साहब किसी भी सूरत ये चीज़ मानने को तैयार नहीं है कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के इस्तीफ़े के बगैर या उनके होते हुए इलेक्शंस में जाया जाए। लेकिन दूसरी तरफ इंपोर्टेड हुकूमत की कोशिश है कि वो ये इस्तीफ़ा ना दें। हालांकि इमरान खान साहब अपना दबाव बढ़ाने में कामयाब हुए हैं, यहाँ तक कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं उनके भी जो आसाब हैं वो जवाब दे चुके हैं। और एट द एंड उन्होंने ये अपना बयान रिकॉर्ड किया कि अगर उन्हें कुछ भी होता है तो इसकी ज़िम्मेदारी PTI पर होगी। यानी कि इस हद तक उनको अब डर लग रहा है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग उनको कुछ कहेंगे। तो मेरे ख्याल से ये तो खैर उनकी जानिब से एक स्टेटमेंट रिकॉर्ड की गई है, लेकिन ये इस बात की दलील भी है कि उनके ऊपर जो एक दबाव है वो ज़रूर है। लेकिन उसके बावजूद भी खैर जो उनकी जानिब से फ़ैसले या जिस तरीके से वो PDM से उन्होंने मुलाकात वगैरह की, मुतनाज़िया इस वक्त वो हो चुके हैं। और लोग बिल्कुल भी इस बात को मानने को तैयार नहीं हैं कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब न्यूट्रल हैं। दूसरी साइड पर नाज़रीन, एक तो मौजूदा हुकूमत ने एहतजाज की इजाज़त नहीं दी और नवाज़ शरीफ ने भी एक बड़ी अहम मीटिंग की है अपने नून लीगी लोगों के साथ और उनको ये कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर चढ़ाई करने का। और ये जो कुछ दिनों से एक प्रेस कॉन्फ्रेंसिस का सिलसिला शुरू हुआ है, 2-3 दिन से हम देख रहे हैं कि रोज़ाना दर्जन से ज़्यादा जो प्रेस कॉन्फ्रेंसिस हैं वो हुकूमती रहनुमाओं की जानिब से की जा रही हैं। उसमें एक तो ये है कि ये सारा कुछ नवाज़ शरीफ की इसमें हदायत शामिल हैं। उन्होंने ये चीज़ कहा है जारहाना हिकमत अमली अपनाने का, और जारहाना हिकमत अमली उनकी समझ में ये है कि रोज़ाना दर्जनों प्रेस कॉन्फ्रेंसिस करके बयानिया बनाया जाए, लेकिन इसमें भी अभी तक उनको नाकामी हो रही है। इसके अलावा नाज़रीन, उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि PTI को कोई भी जगह नहीं देनी।
خیر پی ٹی آئی کو آپ کیا جگہ دیں گے، آپ کی حکومت جو ہے وہ خود ہی ڈوبنے والی ہے۔ لیکن اس تمام تر خبر کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کا پریشر ہے وہ لندن تک بھی پہنچ چکا ہے، اور جو نواز شریف ہیں وہ بھی اس وقت اتنے زیادہ انڈر پریشر ہیں کہ اعصاب ان کے بھی جواب دے چکے ہیں، اور اس قسم کی جو باتیں ہیں یا اس قسم کی جو ہدایات ہیں وہ اپنی پارٹی کو دے رہے ہیں، اور یہ ساری کی ساری چیزیں انہی کے خلاف ہی الٹی پڑ رہی ہیں۔ دوسری سائڈ پر پی ڈی ایم کا اور جو ان کی ساری اتحادی جماعتیں ہیں ان کا بڑا ایک اہم اجلاس ہوا ہے، اور اس اجلاس کے اندر پی ڈی ایم کے جو اپنے اتحادی ہیں وہ اپنی قیادت کے اوپر انہوں نے غصے کا بھی اظہار کیا، ایک تو مہنگائی کو لیتے ہوئے، اور دوسری سائڈ پر اصل مقصد تو خیر ان کا مہنگائی نہیں، لیکن جو اس وقت ان کی پوزیشن دن بہ دن ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے، عوام میں ان کے خلاف نفرت بڑھتی جا رہی ہے، تو اس چیز کے اوپر انہوں نے اپنی ہی قیادت کے اوپر وہ پھٹ پڑے ہیں، اور اپنی ہی قیادت کے اوپر انہوں نے انگلیاں اٹھائی ہیں۔ یہاں تک کہ سورسز کا یہ کہنا ہے کہ قومی وطن پارٹی کے سربراہ آفتاب شیرپاؤ پی ڈی ایم کی قیادت پر انہوں نے کافی جو سخت موقف ہے وہ اختیار کیا، اور ان کی کارکردگی کے اوپر جو سوالات تھے وہ اٹھائے، اور اس کے علاوہ یہ ان سے کہا کہ ہم اس قابل نہیں رہے کہ اب ہم عوام میں جا سکیں، اس لیے اب اتحادی حکومت کو کارکردگی دکھانا ہوگی اور عوام کو کوئی ریلیف دینا ہوگا۔ تو یہ چیزیں اب پی ڈی ایم خود اپنی زبان پر لے کر آ رہی ہے کہ اس وقت ہم اس سٹیج پر پہنچ چکے ہیں کہ ہم عوام میں بھی جانے کے قابل نہیں رہے، اور جو تھوڑی بہت ہماری ایک دو نشستیں ہم جیت بھی جاتے تھے، خاص طور پر جو اتحادی جماعتیں ہیں، کیونکہ جتنے بھی ان کے ساتھ لوگ جڑے ہوئے ہیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہی بڑی جماعتیں ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس تو خود خیر کے پی کے سے کوئی اتنی بڑی تعداد نہیں ہے، لیکن یہ جو دوسری جماعتیں ہیں، اے این پی ہو گیا یا جو دیگر جماعتیں ان کی تو اپنی تھوڑی تھوڑی نشستیں ہیں، تو بہرحال یہ بھی لگ رہا ہے کہ اب ان کے پاس یہ بھی نشستیں نہیں رہیں گی، تو اس وجہ سے یہ فرسٹریشن ہے ان کے درمیان۔ اور سب سے اہم چیز کہ جو یہ ریفرنس بھیجنے جا رہے تھے پی ٹی آئی یا کپتان کے خلاف، اس ریفرنس کے اوپر بھی ان کے جو اپنے لوگ ہیں انہوں نے مخالفت کی ہے، وہ اس طریقے سے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو منحرف رکن بیٹھے ہوئے ہیں قومی اسمبلی کے اندر، اگر یہ ریفرنس پہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر بالفرض عدالت اس کے خلاف اس پر کوئی فیصلہ دے بھی دیتی ہے اور فیصلہ ہمارے حق میں بھی آ جاتا ہے، اور اگر لیٹ سے پارٹی کو ختم بھی کر دیا جاتا ہے فورن فنڈنگ کے معاملے پر، حالانکہ ایسا کچھ بھی ہونے نہیں والا، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے بھی مکمل فیصلہ نہیں دیا گیا، یہ بھی میں آپ کو باور کراتا چلوں، انہوں نے نوٹس جاری کیا ہے، اور عمران خان صاحب نے بھی اس نوٹس کا جواب دینا ہے، تو اس نوٹس کے جاری ہونے سے پہلے کوئی بھی جو یہ ریفرنس بھیجنا چاہتے ہیں یا سپریم کورٹ میں جانا چاہتے ہیں تو وہ کچھ ہو نہیں سکتا، لیکن بالفرض اگر کچھ ہو بھی جاتا ہے تو اس سے نقصان کیا ہوگا کہ وہ 25 منرف جو رکن ہیں وہ بھی فارغ ہو جائیں گے، اور شہباز شریف کی اپنی جو حکومت ہے وہ بھی گر جائے گی، تو اس وقت مکمل طور پر یہ گھیرے میں آ چکے ہیں، اور ان کو سمجھ اسی وجہ سے نہیں لگ رہی کہ ہم کیا کریں، اور یہ الٹی سیدھی چیزیں، یہاں تک کہ نواز شریف جو ہیں جو کہ 3 مرتبہ حکومت میں بھی رہ چکے ہیں، وزیر اعظم رہ چکے ہیں، وہ بھی اس وقت اتنے زیادہ فرسٹریٹڈ ہیں کہ ابھی تک وہ عمران خان صاحب کے خلاف کچھ بھی نہیں کر پائے۔ دوسری طرف ناظرین، جو افغانستان سے ریلیٹڈ امریکی ڈرون اٹیک سے متعلق معاملہ ہے اس پر بھی آپ کو خبر دیتا چلوں، تو اے آر وائی نیوز کی ناظرین یہ خبر ہے، اور اس خبر کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ سفارتی ذرائع کے مطابق امریکی ڈرون حملے میں القاعدہ کے سربراہ ایمن الظواہری کے مارے جانے کے معاملے پر پاکستانی فضائی حدود استعمال کرنے کے کوئی شواہد نہیں ملے۔ سفارتی ذرائع کا کہنا ہے کہ اس موقع پر نہیں بتا سکتے کہ حکومت پاکستان کیا کر رہی ہے، تاہم متعلقہ اتھارٹی معاملے پر مختلف پہلوؤں کا جائزہ لے رہی ہے۔ تو یہ ناظرین ایک جو ہے وہ ایک ہیوج سٹیٹمنٹ بھی میں آپ سے کہوں گا، یہ جو سفارتی ذرائع کی جانب سے یہ جو چیز بتائی گئی ہے، تمام پہلوؤں کا جائزہ تو لیا جا رہا ہے، لیکن اس وقت اگر یہ جو بھی جائزہ لیا گیا ہے، پاکستانی فضائی حدود کے استعمال کرنے کے کوئی شواہد نہیں ملے۔ جب سے یہ معاملہ ہوا تھا تب سے لے کر اب تک تمام تر چیزوں کو اس طرح سے جوڑا جا رہا ہے کہ ڈرون اٹیک کے بعد ایک دم سے ڈالر جو ہے وہ نیچے گر جاتا ہے، تو اس کا مطلب ہے
کچھ نہ کچھ لین دین ہوا ہے، کیونکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی جانب سے بھی ایک فون کال گزشتہ دنوں کی گئی تھی، اور اس فون کال میں امریکہ سے کہا گیا تھا کہ آپ آئی ایم ایف پر دباؤ ڈالیں، ان کا اجلاس ہو اور وہ پاکستان کو قسط جاری کریں۔ تو یہ سارے سوالات اٹھائے جا رہے تھے، لیکن ان سارے سوالوں کے جواب میں یہ جو سفارتی ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستانی فضائی حدود استعمال کرنے کے کوئی شواہد نہیں ملے، یہ بہت ساری چیزوں کو کلیئر کرتا ہے۔ آخر میں ناظرین، جنرل آصف غفور صاحب کے حوالے سے ایک بڑی خبر ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ جو گزشتہ دنوں ہیلی کاپٹر کا ایک حادثہ ہوا تھا جس میں کور کمانڈر جو کوئٹہ تھے وہ اور ان سمیت 6 افسران جو تھے وہ شہید ہوئے، اور ان کی جگہ پر اب جنرل آصف غفور صاحب جو ہیں وہ نئے کور کمانڈر کوئٹہ تعینات کیے جا چکے ہیں، اور جنرل آصف غفور صاحب سابق ڈی جی آئی ایس پی آر رہے ہیں اور بڑے دبنگ آئی ایس پی آر ڈی جی آئی ایس پی آر یہ رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جو ہی ان کی یہ تعیناتی ہوئی ہے بطور کور کمانڈر، تو اس تعیناتی کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر یہ ویسے ہی بہت زیادہ ان کو پذیرائی مل رہی تھی، اور اب بھی کافی ان کے حوالے سے جو ایک پازیٹیو سٹیٹمنٹ ہے یا لوگوں کے اندر ان کے حوالے سے جو محبت ہے وہ خاص طور پر سوشل میڈیا کے اوپر اس چیز کا جو اظہار ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات بھی آپ سے شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔